السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پوٹا سنسا نیوز اور میں ہوں آپ کا دوست خیام ثاقب سوزئی۔ سب سے پہلے آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہماری تمام ویڈیوز آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکیں۔ فضل کر رہے